عن ابي ذر جندب بن جنادة وابي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہما. یہ حدیث جو ہے دو صحابہ سے مروی ہے, ایک تو ہے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے بارے میں یہ نوٹ کر لیجئے, یہ درویش صحابہ میں سے تھے, فقراء صحابہ میں سے, اور ان کا فقر جو ہے اور ان کی سچائی کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دی ہے. اصدق لہجتن ابو ذر, جو اپنی قول میں اپنی بات میں سب سے زیادہ سچا ہے, اس کے ظاہر و باطن کے اندر کوئی بال برابر فرق نہیں ہے, وہ میرا یہ دوست ابو ذر ہے. تو جس شخص کی خواہش ہو کہ وہ عیسیٰ کا زہد اپنی آنکھوں سے دیکھے, دیکھنا چاہے کہ کتنا عیسیٰ علیہ السلام کتنے ظاہر تھے, وہ میرے ساتھی ابو ذر کو دیکھیں.